जनाब सोनी धरती देखने वाले तमाम नाजरीन को ज़िशान अलवी का एक बार फिर से प्यार भरा मोहब्बत भरा सलाम। जनाब यौम यकजहती कश्मीर की बात की जा रही है, या सादा लफ्ज़ों में बात की जाए तो ये कहना चाहते हैं, ए मेरे कश्मीरी भाइयों, ए मेरी बहनों, ए मेरे बच्चों, ए मेरे साथियों, हम आपके साथ हैं, हम हमेशा आपके साथ थे। हमारी हमदर्दियाँ, हमारी हर किस्म की दामे दरमे कदमे सुखने, जिस तरह से हम जो कर सकते हैं अपने, मैं अगर पाकिस्तान की आवाम को अगर उनकी तर्जुमानी करूं तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा ताल्लुक अगर ज़िंदगी के किसी भी शोबे से है, शोबाहाए ज़िंदगी में से किसी भी शोबे को अगर मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो मेरी हमदर्दियाँ, मेरी तमाम तर ताकतें आपके साथ हैं। बस हमें क्या चाहिए, हमें एक विजन, एक क्लियर हिकमत अमली चाहिए, एक नज़रिया चाहिए कि हमें किस पर करना क्या है। जब वो क्लियर हो जाए को इंशाल्लाह तो तमाम क़ुव्वतें उस समत में लगाई जाएंगी। तो जनाब इसी की कोशिश की जा रही है। आज इस स्पेशल ट्रांसमिशन में आप देख रहे हैं सोनी धरती टीवी चैनल, और मेरा साथ दे रही हैं जनाब राबिया चौधरी। जी हाँ, हम बात करते रहे हैं, हमारे साथ पहले तशरीफ़ रखते थे प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब, उनसे हमने मुख्तलिफ हवालाजात पर बात की, मुख्तलिफ पहलुओं का हमने तज़किरा किया, लेकिन उसमें ज़्यादातर हमारा फोकस रहा कि बैनुल-अक़वामी सतह पर जो बैरूनी क़ुव्वतें हैं उनका क्या इन्फ्लुएंस रहा है पाकिस्तान के अंदर, जो ये मसला कश्मीर को हैंडल करने में और उसको देखने में। फिर हमने उसके अंदर थोड़ा सा तज़किरा किया कि मुस्लिम ममालिक को क्या किरदार अदा करना चाहिए, हमारे यहाँ क्या कोताहियाँ रही हैं, लेकिन अभी बहुत से पहलू तशना हैं। और जनाब आपकी तशनगी मिटाने के लिए हमने बड़ा खूब एहतमाम किया है। हमारी खुदकिस्मती है कि हमारे साथ प्रोग्राम में तशरीफ़ रखते हैं जनाब ज़ैद ज़मान हामिद साहब। सर आपके प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगा। जानी मानी शख्सियत हैं, किसी तारुफ के मुहताज नहीं है माशाल्लाह। सबसे बड़ा तारुफ तो ये है कि एक पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत रखते हैं, और माशाल्लाह दिफाई तजिया निगार हैं, अपना एक अच्छा नाम रखते हैं। और यकीनन आज हमारी खुशकिस्मती है कि सर आप हमेशा हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। हम कश्मीर की क्या ही बात करें, हम अगर बहुत पहले चले जाएं, आपसे पूछने वाली बहुत सी बातें हैं, तो मैं ये चाहूँगा कि एक बाकायदा समत इख्तियार की जाए और हम सबसे पहले जो आगाज़ है उसकी तरफ जाते हैं। आगाज़ है पाकिस्तान जो है आज़ाद हो गया, और कायद आज़म की और मुस्लिम लीग की जो कोशिशें थी, काविशें थी, वो रंग ले आईं और हम एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरे। लेकिन साथ ही हम देखते हैं कि हमारे साथ एक ज़्यादती भी करती गई, और बड़ी ही नपे-तुले अंदाज में, बड़ी ही प्लान तरीके से हमें हमारे एक बहुत अहम हिस्से से जुदा कर दिया गया। उस हिस्से को हमसे जुदा कर दिया गया जिसके बारे में हमारे कायद ने, जिसकी हर बात को हम अपने लिए एक मशेल राह समझते थे, उसने एक क्लियर पॉलिसी दे दी थी, एक विजन दे दिया था, एक बात बता दी थी कि ये नज़रिया है, क्या है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है। ठीक है, तो उस शहरक के लिए पहले तो ये बताएं कि हमारे कायद ने क्या कोशिशें की, फिर हम आगे आएंगे कि हमने क्या किया और क्या करना चाहिए। देखो बच्चों, पहली बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली बात ये कि देखें, इस तरह आपने कहा कि आज ये पैगाम हम भी देना चाहते हैं अपने कश्मीर के तमाम मुसलमानों को कि हम आपको ना भूले हैं जी, ना आपको तर्क किए बैठे हैं। अल्लाह की कसम हम कश्मीर इंशाअल्लाह आज़ाद भी कराएंगे, उसको पाकिस्तान का हिस्सा भी बनाएंगे इंशाअल्लाह। और ये पाकिस्तान की हर नस्ल की जिम्मेदारी है जी। हमारे फाउंडिंग फादर्स ने, हमारे बड़ों ने जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, पहले उन्हीं की बात आपने कायद आज़म से शुरू की जी। टीपू सुल्तान के बाद अल्लाह ने मुसलमानों को कायद आज़म से बड़ा लीडर नहीं दिया, बिलाशुबा। वो मर्द दरवेश, देखने में अंग्रेज लोग उसको कहते थे जी, और अपने वजूद में टीपू सुल्तान का दिल रखते थे। और जिस तरह उन्होंने अंग्रेजों की आंखों में डाल के बात की, जिस तरह उन्होंने उस वक्त हिंदू कांग्रेस की, हिंदू ज़ायनिस्ट की आंखों में डाल के बात की, जिस तरह मुसलमानों के विजन को, मुस्तकबिल को वो समझते थे जी, हकीकत भी यही है कि उसके बाद आज तक मुसलमान दुनिया में उन जैसा कोई लीडर पैदा ही नहीं हुआ। बिल्कुल दोस्तों। तो जब कायद आज़म ने कश्मीर को हमारी शहरक कहा जी, उस वक्त लोगों को समझ नहीं आई, यकीन कीजिए लोगों को समझ नहीं आती थी कि कश्मीर एक ज़मीन का टुकड़ा पहाड़ों में, कराकोरम और हिंदू कुश रेंजेस के आसपास, हिमालयाज़ के अंदर, वो हमारी शहरक कैसे हो सकता है। लेकिन आज पाकिस्तान के 60-63 साल गुजरने के बाद हमको अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान का पानी वहाँ से आता है। जोग्राफिया एतबार से हमारे तमाम दरियाओं पर इंडिया इस वक्त डैम बना रहा है। पाकिस्तान जो एक एग्रीकल्चर कंट्री है, हमारी पूरी ज़राअत इस पर और मईशत, कभी वो पानी रोकते हैं क्रॉप सीजन में, कभी वो पानी छोड़ते हैं फ्लड सीजन में, और ये सैलाब जो बरपा हुए हमारे ऊपर। तो सबसे बड़ी बात तो पाकिस्तान का पानी, एग्रीकल्चर, हमारी खुराक, सब कुछ वहाँ से आती है। दूसरी बात चीन के साथ जो हमारे जितने रास्ते हैं, आइंदा आने वाली सदियों में जो जियोग्राफिक अलायंसेस बनेंगे, सिक्योरिटी अलायंसेस बनेंगे, इकोनॉमिक अलायंसेस बनेंगे, उसमें पाकिस्तान और चीन कलीदी किरदार। हमारा ज़मीनी खित्ता कश्मीर गेटवे है, कश्मीर गेटवे है उसका। उसके बाद जो ग्लेशियर है वहाँ पे, यानी पूरे पाकिस्तान की जो आबो हवा कंट्रोल करते हैं वो इलाके, सियाचिन और वो सारे एक्साई चेन, बड़े बड़े ग्लेशियर जो सारे खित्ते में, वो कश्मीर में।
اور سب سے بڑھ کر ہمارا ایمان اور محبت کا تعلق ان قوم کے ساتھ جس سے ہم نے وعدہ کیا تھا کہ اس کو ہم اپنا حصہ بنائیں گے، جس نے ہمارا حصہ بننا تھا۔ ریڈ کلف ایوارڈ میں جیسے آپ نے کہا ماؤنٹ بیٹن نے جو غداریاں کی اور آخری لمحے کے اوپر وہ راستے کاٹ دیے، قائد اعظم کی ویژن دیکھیے، وہ پاکستان آپ کو ملا ہے کہ جس کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، ٹین کے لکڑی کے ڈبوں پہ بیٹھ کے سرکاری دفتر چلتے تھے، ببول کے کانٹوں سے آپ پیپر کلپس بناتے تھے، کاغذوں کو جوڑا کرتے تھے۔ بالکل درست۔ اس پاکستان کے پاس جس کے پاس فوج نہیں تھی، وہ پاکستان جس کی مسلمان فوجوں کو انگریزوں نے پوری دنیا میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بکھیرا ہوا تھا، اور ہندو اور ڈوگرا فوجیں سے کہ فوجیں واپس بلا لی انہوں نے، مسلمان دستے واپس نہیں بلائے۔ اور جو مسلمان فوج کا اسلحہ پاکستان میں تھا، یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ انگریزوں نے کشتیوں میں بھر بھر کے سمندر میں پھینکا تاکہ پاکستان فوج کے پاس اسلحہ بھی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، ہر طرح سے کرش کیا، اور اس وقت مسلمان آفسر تھے ہی نہیں، تو پاکستان فوج کا کمانڈر ان چیف بھی آکن لیک اور گریسی انگریزوں کو بنایا، قائد اعظم گورنر جنرل تھے۔ ایسی اس قسم کی حالت میں قائد اعظم نے جب یہ دیکھا کہ ہمارے ساتھ غداری ہو چکی ہے، تو آپ نے پاکستان فوج کو حکم دیا ہے کہ کشمیر میں داخل ہو جائے۔ یعنی جو پاکستان جس کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں لیکن اپنی عزت کا سودا نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ ہم کھائیں گے کہاں سے پیئیں گے کہاں سے، اپنی فوجوں کو کہا کشمیر میں داخل کرو۔ گریسی اس وقت کمانڈر ان چیف تھا، اس نے انکار کر دیا، اس نے حکم عدولی کی۔ قائد اعظم اس پر آرام سے نہیں بیٹھے، آپ نے پورے شمالی پاکستان سے فرنٹیئر کے مجاہدین، محسود اور وزیر قبیلے کے مجاہدین، چترال سکاؤٹس، گلگت بلتستان سکاؤٹس، جہاں جہاں مسلمان فوجیں، دستے، پیراملٹری ملیشیا اویلیبل تھی، ان سب کو کہا کشمیر میں داخل ہو جاؤ۔ اور پاکستان نے اپنی پہلی جنگ قائد اعظم کی حیات میں، دیکھیے قائد اعظم پاکستان کے بننے کے 1.5 سال بعد، 1.25 سال بعد، پہلا حکم جو قائد اعظم نے دیا ہے کہ کشمیر کو بزور شمشیر حاصل کرو جا کے۔ ٹھیک ہے، اینڈ دس از سم تھنگ دیٹ وی مسٹ نیور فارگیٹ۔ اگر کشمیر، اور یہ معلوم ہو گیا تھا کہ ڈپلومیسی سے کشمیر نہیں ملتا، تو ہم تلوار کی زور پہ لیں گے۔ اچھا، لیکن تلوار کے زور پر ہم نے کوشش کی سر، اور ہم بڑے بھی، آگے بھی گئے، ٹھیک ہے، اور جس طرح سے آپ نے فرمایا کہ جی حکم عدولی ہو گئی اور باقاعدہ طور پر وہ ہم لانچ نہیں کر سکے، وہ جو ہمیں ایک اٹیک لانچ کرنا چاہیے تھا، ڈیفینس کے لیے جانا چاہیے تھا، اس کے ہم اگلے پہلوؤں کا نہیں، ایسی بات نہیں ہوئی۔ دیکھیے جس بات کے باوجود کہ انگریز کمانڈر ان چیف نے حکم عدولی کی، لیکن مجاہدین داخل ہو گئے کشمیر۔ بالکل اسی پہلو کی طرف میں آنا چاہ رہا ہوں، لیکن یہاں سر ہمارے پاس ایک چھوٹی سی بریک ہے، بریک پر جانے کے بعد ہم اس اہم موضوع کو کچھ آگے بڑھائیں گے، کچھ اور تفصیلات جاننے کی کوشش کریں گے۔ جی ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سونی دھرتی ٹی وی چینل، اور اس میں آج ہم یہ خصوصی ٹرانسمیشن آپ کے لیے لے کر آئے ہیں جو صرف اور صرف ہمارے کشمیری بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے، اس کا ثبوت دینے کے لیے ہم نے بھی سجائی ہے۔ پورا پاکستان اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہ رہا ہے، لوگ اپنے اپنی حیثیت میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور ہم اپنی حیثیت میں یہ کر سکتے ہیں کہ آج کشمیر کا تذکرہ چھیڑا جائے، اور صرف روایتی تذکرہ نہ چھیڑے بلکہ کوئی ایسی بات ہو جو عملی بات ہو، جس کو بنیاد بنا کر ہم آگے کا رستہ وضع کر سکیں۔ تو جناب اس میں ہماری مدد کر رہے ہیں جناب زید وان حامد صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے سر۔ بات جہاں چھوڑی تھی وہیں سے آگے لے کر جائیں گے کہ آپ نے بات کی، میں نے عرض کیا تھا کہ جی قائد اعظم نے حکم جاری کیا کہ جی فوج وہاں لانچ کر دی جائے اور بھیج دیا جائے کشمیری بھائیوں کی مدد کے لیے، لیکن حکم عدولی ہوئی، لیکن اس کے باوجود آپ نے فرمایا کہ وہ ایفرٹ جاری رہی، اس میں مجاہدین کا کردار تھوڑا سا اس پر روشن ہے۔ دیکھیے جو بات آپ سے ہم نے کہی نا کہ پاکستانی فوج اس وقت ہمارے پاس تھی نہیں، اور جو پاکستانی فوج تھی وہ مہاجرین کو لانے اور لے جانے میں تھوڑے بہت دستے تھے، وہ لگے ہوئے تھے، لاکھوں مہاجرین پاکستان پہنچ رہے تھے، 50 لاکھ شہداء رستے میں ہو چکے تھے، اور اتنی بھاری ذمہ داری تھی پاکستان فوج کے چند دستوں پہ جو موجود تھے ہمارے پاس، چند ہزار کی ایسی کہ نہ اسلحہ، نہ ٹینک، نہ آرمر، نہ آرٹلری، ہمارے پاس کچھ اکوپمنٹ نہیں، اسلحہ بنانے کی کوئی فیکٹری پاکستان میں نہیں تھی۔ ہمارے حصے کا اسلحہ انگریز باقاعدہ یا تو انڈیا میں روک لیا گیا تھا، یا جو پاکستان میں موجود تھا اس کو سمندر برد کر دیا گیا انگریز افسروں نے لے جا کے، اور جو مسلمان دستے تھے ان کو برما اور دوسرے فرنٹ واپس ہی نہیں منگوایا گیا اور پارٹیشن ہو چکا تھا۔ اس صورتحال میں جب قائد اعظم کا آپ یہ فیصلہ دیکھتے ہیں کہ کشمیر کو بزور شمشیر لیا جائے تو یقین کیجئے انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے، کتنے عظیم الشان لیڈر تھا وہ ہمارا، کہ اس حیثیت میں بھی اپنی غیرت اور عزت کا سودا نہیں کیا۔ اور اس وقت الحمدللہ ہمارے ٹرائبل ایریا کے مجاہدین، ویسے ہی ٹریڈیشن ہے اسلحہ رکھنے کا، اسلحہ ٹرائبل ایریاز میں ہمیشہ سے رہا ہے، غیرت مند دلیر قوم ہے ہماری۔ پھر چترال سکاؤٹس کے مسلمان تھے، ان کے پاس والی چترال کے پاس اپنی کچھ ملیشیا تھی، گلگت کے والی کے پاس اپنی کچھ ملیشیا تھی، ہر طرف سے قائد اعظم نے حکم دے دیا کہ مسلمان دستے، پیراملٹری، ٹرائبلز، جو فوج اویلیبل ہے، پاک فوج کے چند ایک جوان جو افسر جو مل سکے، سب کو کشمیر میں داخل کر دیا گیا۔
اور جو آزاد کشمیر آج آپ دیکھتے ہیں، جو ہمارے پاس آزاد کشمیر ہے، یہ قائد اعظم نے بائی فورس تلوار کے زور پر آزاد کروایا. جی بالکل درست. اس کا مطلب ہے کہ جو قائد اعظم کی زندگی میں ہی پہلا جہاد ہو چکا تھا اور قائد اعظم کی اجازت سے ہوا. باقاعدہ اعلان جہاد کیا گیا تھا، باقاعدہ اعلان جہاد، مجاہدین بھیجے گئے تھے، اور یہ ساری پالیسی قائد اعظم کی خود تھی. یہ پالیسی کسی مولوی کی بنائی ہوئی نہیں تھی، یہ پالیسی کسی ڈکٹیٹر کی بنائی ہوئی نہیں تھی، یہ پالیسی بابائے قوم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی بنائی ہوئی تھی. آپ نے مجاہدین داخل کیے، سری نگر کے ہم قریب پہنچ چکے تھے، اور اس وقت انڈین آرمی نے اپنے ایئر فورس، ان کے پاس چونکہ ایئر فورس بھی تھی، ان کے پاس آرٹلری اکوپمنٹ اور آرمر بھی تھا، انہوں نے ہوائی جہاز سے فوجیں سری نگر میں اتارنا شروع کر دی، اور سری نگر کا ایئرپورٹ مجاہدین کیپچر نہیں کر سکے. مگر دوسری طرف جو شمال سے مجاہدین آ رہے تھے، آپ یقین کریں گے کہ ہم کارگل کیپچر کر چکے تھے. اچھا، کارگل ہم لے چکے تھے. آج کارگل انڈیا کے پاس 1948 میں ہم کارگل 48 میں ہم کارگل لے چکے تھے. کارگل ہمارے پاس، گلگت بلتستان کا یہ سارا علاقہ اسی دور میں آزاد کرایا گیا تھا. کارگل بھی ہم نے لے لیا تھا، لیکن دشمنوں کے پاس ٹینکس تھے، وہ ٹینک لے کے گئے. اور یہ جنگ آپ یقین کریں گے، قائد اعظم نے پاکستان بننے کے فوراً بعد شروع کی. قائد اعظم کا 1.25 سال کے بعد انتقال ہوتا ہے 48 میں. اس وقت تک یہ جنگ جاری تھی، اور اتنا پریشر نظر آ رہا کشمیر ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. اچھا، اس کے باوجود کہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے، کچھ بھی نہیں، اتنی عسکری جو طاقت نہیں تھی ہمارے پاس، مضبوط نہیں تھی، لیکن ہمارے پاس جانثار دستے تھے، ہمارے پاس مجاہدین تھے، وہ لوگ تھے جو جذبہ قربان کا جذبہ تھا. ہمیشہ تاریخ اٹھا کے دیکھیے، مسلمان جذبہ ایمانی سے لڑتا ہے، ہتھیاروں سے تم کبھی نہیں لڑتے. قائد اعظم کے انتقال کے بعد جب لیاقت علی خان کی حکومت آئی، تو اس وقت پوری دنیا کا شدید دباؤ پڑا، ڈپلومیٹک پولیٹیکل، کہ اس جنگ کو روکا جائے، سیز فائر کیا جائے. اچھا، انڈین پرائم منسٹر بھاگے بھاگے یونائٹڈ نیشنز میں چلے گئے، اور باقاعدہ یونائٹڈ نیشنز میں بھیک مانگی انہوں نے جا کے کہ صاحب کسی طرح پاکستان کو روک لیں، ہم کشمیر میں انتخابات کرواتے ہیں، پلیبسائٹ کرواتے ہیں. جی بالکل آن ریکارڈ ہے، آن ریکارڈ باتیں ہیں ساری. دیکھیے، مسلمان کا عزت ملک قوم آبرو اللہ کے رسول پہ محبت تعلق ہمارا ہے، لیکن ہم بڑے اچھے ڈپلومیٹس نہیں ہیں. ہم ہمیشہ ڈپلومیسی اور انفارمیشن اور میڈیا کی جنگ میں ہمیشہ مار کھا جاتے ہیں، کیونکہ ڈپلومیسی میں جو ہے شک کا ایلیمنٹ بہت ضروری ہے. آدمی کو چانکیا کی طرح شاطر، مکار، دھوکے باز ہونا. ڈپلومیسی کا مطلب یہ منافقت. ایکچولی the word diplomacy actually means hypocrisy، منافقت. یعنی یہ ان کو سکھایا جاتا ہے اس پروفیشن میں کہ آپ نے جھوٹ کیسے بولنا ہے، ڈسپشن کیسے کرنی ہے. مسلمان to be honest by nature ہم اس قسم کے لوگ نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہسٹری ہماری اٹھا کے دیکھ لیجئے، ہم ڈپلومیسی میں ہمیشہ میدان جنگ میں جیتتے ہیں، اور جیتی بھی جنگیں ڈپلومیسی کی ٹیبل پہ ہار ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس وقت بھی غلطی کی. تو غلطی، دیکھیے بات یہی ہے کہ اس وقت کی حکومت کا فیصلہ یہی تھا کہ ہم کشمیر میں جہاد کو تھوڑی دیر روکتے ہیں، الیکشن کرا لیتے ہیں، کرا کے دیکھتے ہیں. 1.25 سال سے جنگ چل رہی تھی. یو این پہ کیا اتنا اعتماد کیا جا سکتا تھا؟ اس وقت نئی نئی یو این تھی، لوگوں کا خیال تھا کہ شاید اس کی کوئی مورل، پولیٹیکل، انٹرنیشنل کریڈیبلٹی ہوگی. ٹھیک ہے، توقعات تھی لوگوں کو. اب یو این میں جانے کے بعد وہ دن اور آج کا دن، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ نارتھ انڈیا نے کبھی انتخابات کرائے، چند دنوں کے بعد زبان بدل گئی، ٹون بدل گئی. جب انڈین فوجیں وہاں چلی گئیں، بنکر مورچے ان کے مضبوط بن گئے، انہوں نے اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کر لیا، ٹائم لے لیا اینڈ دین اس کے بعد جو مومنٹم تھا جہاد کا وہ ختم ہو گیا، کارگل ہاتھ سے نکل گیا. اب دیکھیے، اس کے بعد کشمیر ہمارے لیے ہمیشہ ایک جذباتی، ایموشنل. مجھے یہ بتائیں سر کہ ہم نے اس غلطی سے سیکھا کچھ؟ جب ہم آگے سفر بڑھتا ہے تو ہم نے اس سے کچھ سیکھا؟ نوٹ کیجئے، 1948 میں جنگ ہم نے روکی ہے، اس کے بعد 65 تک پریکٹیکلی کوئی میجر آپریشن ہم نے کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے نہیں کیا، نہ کوئی ہم نے انٹرنیشنل ڈپلومیٹک انوائرمنٹ کریٹ کی کہ انڈیا پر دباؤ بڑھایا جائے. کیمپس تقسیم ہو گئے، پاکستان امریکن کیمپ میں چلا گیا، انڈیا رشین کیمپ میں چلا گیا، سوویٹ کیمپ میں، اور انڈیا پر کوئی دباؤ نہیں تھا، انٹرنیشنل دباؤ. یو این کی جو قراردادیں ہیں، اور آہستہ آہستہ لوگوں کو یو این کی اصلیت بھی معلوم ہو گئی کہ یو این جو تھا وہ ایک ڈھکوسلہ ہے جو صرف غیر ملکی طاقتوں کا مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کے لیے انہوں نے ایک انٹرنیشنل گورنمنٹ ایک بنائی ہوئی ہے، جہاں یہ صرف ان ایشوز پر بات کرتے ہیں جو مسلمانوں کے خلاف جاتے ہیں، اور اپنے مفادات کو انٹرنیشنل پاورز اس پلیٹ فارم کے ذریعے دفاع کرتے ہیں. 65 کی لڑائی ایک بڑا انٹرسٹنگ ایسپیکٹ ہے کہ جو ہماری پہلی جنگ کشمیر پہ ہوئی. دیکھیے ایک بات ذہن میں رکھیے گا، کشمیر میں سیز فائر ہوا تھا، کشمیر میں کبھی بھی امن کے معاہدے نہیں ہوئے، ایگریمنٹس نہیں ہوئے، کانٹریکٹس نہیں ہوئے، نہ ہی کشمیر کی جو لائن آف کنٹرول ہے وہ انٹرنیشنل بارڈر ہے، وہ انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہے، وہ لائن آف کنٹرول ہے، وہ سیز فائر لائن ہے.
ٹھیک ہے. اس قسم جس طرح آپ نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کے درمیان دیکھتے ہیں 50 میں جنگ ہوئی تو ان کے بیچ میں جو بارڈر ہے وہ سیز فائر لائن کہلاتا ہے. ٹیکنیکلی 40-50 سال ہو گئے نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا ابھی تک حالت جنگ میں ہے. اینڈ اٹس اونلی اے سیز فائر. سیز فائر کبھی ٹوٹتا ہے, سیز فائر دوبارہ ہو جاتا ہے. یہ نہیں ہوا کہ انٹرنیشنل بارڈر ریکگنائز کر لیا گیا نارتھ اور ساؤتھ کے درمیان. اسی طرح کشمیر پہ لائن آف کنٹرول ہے. تو یہ ہماری قوم کو یہ بات سمجھنا بالکل لازم ہے, ہمارے بچوں کو بھی, ہماری میڈیا کو بھی, کہ انٹرنیشنل بارڈر وہ ہے کہ جو سندھ سے لے کے چلتا ہے اور آپ کا کشمیر کے نیچے تک آتا ہے. تو اس حوالے کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ کشمیر میں پچھلے 63 سال سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہر پوسٹ پر جھڑپیں ہو رہی ہیں, اور کبھی وہ کیپچر کر لیتے ہیں, کوئی پہاڑی وہ پکڑ لیتے ہیں, کبھی ہم ایک پہاڑی پکڑ لیتے ہیں. لائن آف کنٹرول 10 دفعہ اپنی جگہ بدل چکی ہے. بالکل ٹھیک ہے. لہٰذا اگر وہاں پاکستان اسی پالیسی کو اڈاپٹ کرے کہ جو قائد اعظم نے کی تھی کہ ہم مجاہدین اندر بھیجیں یا فوجی اندر بھیجیں اور کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے, تو ہم کوئی انٹرنیشنل لا وائلیٹ نہیں کر رہے. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ہمارے سامنے بہت سے پہلو ہیں. لیکن آج ہم ایک دن کی بات نہیں کر رہے, ایک ایفرٹ کی بات نہیں کر رہے. آج ہمارے سامنے 64 سال کی پوری ہسٹری ہے, ہمارے سامنے ایک داستان ہے جس کے اندر متعدد کوششیں کی گئیں, عسکری کوششیں بھی کی گئیں, سفارتی سطح پر بھی باتیں کی گئیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عسکری سطح پر بھی کی جانے والی کوششیں کوئی اتنی ثمرآور ثابت نہیں ہوئی. ہمیں کچھ ایسے جو جسے کہتے ہیں نا کہ ٹھوس نتائج نظر آنا, ایسا تو کچھ نظر نہیں آیا, کہیں نظر نہیں آیا. تو پھر ہم اگر دوبارہ بات کریں گے کہ جی آج کے دور میں ہم کھڑے ہو کر پھر اعلان ببانگ دول یہ کہیں کہ جی نہیں ہمیں شمشیر اٹھا کر پھر کشمیر نکل جانا چاہیے, تو ہماری پہلے ایفرٹس بھی تو ہمارے سامنے ہیں. دیکھیے مسلمانوں نے قسطنطنیہ شہر کو فتح کرنے کے لیے 900 سال لگائے. جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے, چونکہ حضور کی حدیث شریف تھی کہ قسطنطنیہ لازماً فتح کیا جائے گا, حضرت عمر کے دور سے مسلمانوں نے قسطنطنیہ کی پلاننگ شروع کر دی تھی, اور سلطان محمد فاتح 1453 میں 900 سال کے بعد جا کے قبضہ کیا. ٹھیک ہے, جو آبجیکٹو ہے وہ آبجیکٹو ہے, اس میں ایک نسل لگے, 2 نسل لگے, 3 نسل لگے, ہمیں اس کی کوئی پرواہ, بٹ وی ہیو ٹو اچیو دی آبجیکٹو. بالکل, کیونکہ جس طرح وقت گزرتا جا رہا ہے انڈیا ہمارا پانی بھی بند کرے گا. دیکھیے اگر آپ کشمیر کی سرزمین کے لیے جنگ نہیں کرتے نا, اپنے پانی کے لیے اور اپنے کھانے کے لیے تو کرنا ہی پڑے گا نا, بھوکے تو نہیں مر سکتے ہیں. انڈیا نے جو وہاں پہ کم از کم 40-50 بڑے بڑے ڈیم بنا دیے ہیں, آپ کا سارا پانی اب وہ کنٹرول کر رہے ہیں, کب تک رکیں گے آپ؟ دنیا بھی جانتی ہے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں جنگیں جو ہیں وہ پانی پر ہوں گی, نظریات پر ہوں گی, آئیڈیالوجی پہ. لیکن سر جو پریزنٹ جو پریویلنگ سچویشن ہے اس میں یہ بھی تو دانش مندی نہیں ہے کہ ہمارا تمام فوکس افغانستان کی طرف ہے, ہم ادھر انگیجڈ ہیں. ٹھیک ہے, ہماری فوجیں جو ہیں وہ مصروف ہیں اس وقت, اپنا ڈیفینس بھی ہمیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم ایسی صورتحال میں چلے جاتے ہیں پھر کشمیر کی طرف, امریکہ جیسی طاقت بھی جب افغانستان پہ یا امریکہ پہ یا دنیا میں کوئی بھی کام کرنا چاہتی ہے تو پہلے مہینوں میڈیا کیمپین کے ذریعے لوگوں کا ذہن سازی کرتی ہے, پرسپشن مینجمنٹ. ٹھیک ہے, نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر انڈیا نے بھی جب بھی کوئی کام کرنا ہوتا ہے, پاکستان کو آئسولیٹ کرنا ہے, پاکستان کو دہشت گرد انہوں نے ڈکلیئر کرانے کی اگر کوئی کیمپین چلائی ہے تو دنیا کے ہر ملک سے تجارتی معاہدے پہلے کیے ہیں تاکہ اس کے ساتھ ان کے پرسنل انٹرسٹ ہوں. اس کے بعد ہر ملک کے حکمران کو اپنے ملک میں بلاتے ہیں اور تجارتی معاہدہ سائن کرنے سے پہلے کہتے ہیں پاکستان کے خلاف بیان دو. جی, پلان کرتے ہیں, انوائرمنٹ بلڈ کی جاتی ہے. تو پہلے آپ ایک ڈپلومیٹک انوائرمنٹ بناتے ہیں, آپ ایک میڈیا پرسپشن انوائرمنٹ بناتے ہیں, اور اس کے بعد جب دشمن پہ اتنا پریشر ڈالا جاتا ہے کہ صرف آخر میں فیصلہ کن میدان جنگ میں طاقت سے پہلے آپ کو انوائرمنٹ بلڈ کرنی پڑتی. صرف یہی غلطیاں ہماری 65 میں تھی. دیکھیے آپ غلطیوں کے سیکھنے کی بات کرتے ہیں. 65 میں ہم نے گلوبل انٹرنیشنل انوائرمنٹ تیار ہی نہیں کی. پاکستان نے جذباتی طور پر جوشیلے طور پر ایک فیصلہ کیا, اپنے کچھ کمانڈو دستے کشمیر میں داخل کیے. خیال یہی تھا کہ مقامی کشمیری آبادی اٹھ کھڑی ہوگی, انڈیا کے خلاف ایک بغاوت ہوگی, ہم ان کو نکال باہر کریں گے. مگر انٹرنیشنل انوائرمنٹ سیٹ نہیں تھی, مقامی آبادی تیار نہیں تھی. یہ ذرا جذباتی فیصلہ ضرور تھا لیکن دلیرانہ تھا. ٹھیک ہے, ہمیں کوئی نقصان, ہم نے یعنی کم از کم ہم نے اٹیمپٹ تو کی نا یار, وی فیل ڈزنٹ میٹر, ایٹ لیسٹ وی ٹرائیڈ. ہم نے, اور اس کے نتیجے میں ہماری انڈیا کے ساتھ ایک جنگ بھی ہوئی. انڈیا کو پیغام مل گیا کہ کشمیر کے معاملے پہ ہم جنگ کرنے کے لیے تھے. ٹھیک ہے, انڈیا نے, دیکھیے لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا, پاکستان نے کبھی بھی انڈیا میں انٹرنیشنل بارڈر کراس نہیں کیا. یہ انتہائی اہم نقطہ ہے سمجھنے کے لیے. انڈیا نے ایسٹ پاکستان میں جب لوکیشن کے, ہم نے انڈیا پہ نہیں حملہ کیا, ہم تو لائن آف کنٹرول کی بات کرتے ہیں نا. ایسٹ پاکستان میں انڈیا نے فوجیں داخل کر کے ہمارا بازو توڑ دیا. انڈیا تو بازو توڑ سکتا ہے, دنیا سے کچھ نہ کہے. ہم لائن آف کنٹرول کے اکراس بھی مجاہدین نہ بھیجیں یا فوجیں نہ بھیجیں, اس پر ہم پوری دنیا کے دہشت گرد بن جاتے ہیں. یہ کون سا قانون ہے؟ تو ہم لابنگ کیوں نہیں کر سکتے؟ ایگزیکٹلی, یہاں پہ لابنگ کی بات. بیکاز ایک دفعہ انڈین اینالسٹ سے جب ہماری بات ہوئی کہ تم نے انٹرنیشنل بارڈر کے اکراس فوجیں کیوں بھیجی, اس کا حساب تم چکائیں گے, کیونکہ ہم نے تو انڈیا کو نہیں توڑا, انڈیا نے ہمیں توڑا. اور یہ وہ پوائنٹ ہے کہ جو ہمیں انٹرنیشنل لیول پہ اٹھانا ہے کہ جب انڈیا ہمارا ملک توڑ سکتا ہے. ہمارے الیکشن تھے, ان الیکشن میں جو بھی جیتے ہم آپس کا جھگڑا کریں ایسٹ پاکستان کے ساتھ, یہ ہمارا مسئلہ ہے, ہمارا مسئلہ ہے. تم نے فوجیں کیوں داخل کی, گھر کی بات, تم نے فوجیں کیوں داخل کی اندر. اس لحاظ سے
پاکستان کو پورا حق بنتا ہے اس آرگومنٹ کے تحت کہ اگر کشمیر میں سورش ہے یا پرابلم ہے تو ہم فوجیں داخل کریں یا مجاہدین کی مدد کریں, اور اس میں ہمیں کوئی شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں. لیکن ہم اس لیول پہ کیوں نہیں آتے برابری کے؟ ایگزیکٹلی, اس لیے کہ ہمارے حکمران وہ انوائرمنٹ بلڈ نہیں کرتے, وہ پرسپشن اور میڈیا پرسپشن مینجمنٹ نہیں کی جاتی, وہ ڈپلومیٹک معاہدے نہیں کیے جاتے. آپ چین جیسے ملک کو اپنے چین آپ کے چین اپنا یار ہے, دیکھیے انڈیا نے چین کو کس طرح نیوٹرلائز کیا, جانتے ہوئے کہ چین پاکستان کا دوست ہے, اس نے $100 ارب کے معاہدے کر لیے چین کے ساتھ. جی ایسے ہی. اور ظاہر اب چین کے ساتھ معاہدے کرنے کے بعد چین بھی ذرا خاموش ہو گیا کہ یار میں اتنے زیادہ کیسے بات کروں, تو چین نے بھی بڑا ڈپلومیٹک سے جواب دیا کہ مل بیٹھ کے آپس میں بات کر کے مسئلہ طے کر لو, ہمیں ساتھ نہیں دیا ہمارا اس حوالے سے. دس از کالڈ دا اسٹرینتھ آف ڈپلومیسی, اسٹرینتھ آف پالیٹکس, جیو پالیٹکس. مسلمان لوگ, ہم لوگ پاکستانی بحیثیت اگر ہمارے لیڈرز قائد اعظم جیسے ہوں نا, وی کین ڈو دیٹ. قائد اعظم نے اس وقت پاکستان بھی نہیں بنا تھا, جب پاکستان نہیں بنا تھا تو ہم نے مسئلہ فلسطین کو اتنی طاقت سے اٹھایا کہ پورا انگریز دہل کے رہ گیا تھا, حالانکہ پاکستان بھی نہیں بنا ہے. یہاں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے یہاں جو پولیٹیکل سینیریوز ہم دیکھتے ہیں آئے دن کا جو ہے وہ بجنا شروع ہو جاتا ہے, کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ پھر سے کوئی عامر آ جاتا ہے, پھر وہی صورتحال ہو جاتی ہے, ہر دفعہ کچھ پالیسیز چینج ہوتی ہیں, کبھی کیا ہو جاتا ہے, ہمیں کوئی ڈائریکشن ہی نہیں مل پاتی. اگر سمت نہیں ملے گی تو جس طرح سے آپ یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ حکمت عملی ہونی چاہیے, پلاننگ ہونی چاہیے, پبلک پرسیپشن جنریٹ کریں, میڈیا کا رول. جی ایک بڑی تکلیف ہے بات, لیکن اس سے پہلے ہم جو بات کرتے ہیں وہ یہ کہ بعض ایسے نیشنل انٹرسٹ ہوتے ہیں کہ وہ ڈیموکریسی, ڈکٹیٹرشپ, حکومت کے آنے یا جانے سے تبدیل نہیں ہو جاتے. ذوالفقار علی بھٹو نے ایٹمی پروگرام شروع کیا, لیکن اس کو ختم کیا جنرل ضیاء کے دور. جی ایسے ہی. اس پروگرام میں ایک ٹیڈی پائی کی کمی نہیں کی گئی, اس کو بڑھایا. جی بہتری آئی. اسی طریقے سے کشمیر ایک ایسا ایشو ہے کہ جو پاکستان کی پوری قوم اکراس دا بورڈ, چاہے کسی سیاسی مسلک نظریات سے کوئی تعلق رکھتا ہو, کشمیر کے معاملے پہ کوئی کمپرومائز, لیکن ہماری سیاسی قوتیں تو کمپرومائز کرتی رہی ہیں آن ریکارڈ. جی اس کا تعلق ان سیاسی قوتوں کے ناپاک اور پلید کردار سے ہے. اس کا تعلق کیونکہ ہم الیکٹی ایسے کر کے لوگ لاتے ہیں جن پر کیسز بنے ہوتے ہیں, NRO کے ہوتے ہیں, کرپٹ ہوتے ہیں, جن کی دولت ملک سے باہر رکھی ہوئی ہوتی ہے, جو بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے ہیں, یعنی باقاعدہ پارلیمنٹ میں جن کی ڈگریاں جعلی ہیں. جب آپ ایسے افراد کو لے کر آئیں گے پھر ان سے یہ توقع کریں کہ وہ قائد اعظم اور علامہ اقبال اور لیاقت علی خان کی طرح قوموں کی عزت اور آبرو کی حفاظت بھی کریں گے, تو یہ ممکن نہیں ہے. لیاقت علی خان کو اس وقت کروڑوں روپیہ آفر کیا گیا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیں. لیاقت علی خان کا جواب یاد ہے آپ کو؟ فرماتے ہیں جنٹلمین آر سولز آر ناٹ فار سیل, ہماری روحیں بکنے کے لیے نہیں ہیں. اس وقت کے پاکستان کو راج والے کہتے ہیں کہ امریکہ سے پیسہ نہ لیں تو پھر ہم زندہ کیسے رہیں گے, لہذا ہم امریکہ سے پیسے لے کے یہی تو رونا ہے سر کہ ہماری جو ہے ڈائریکشن صحیح نہیں ہوتی. جس بندے کی جو آتا ہے, جس کے ہاتھ میں لاٹھی آتی ہے, وہ ادھر ہاتھ شروع کر دیتا ہے. وجہ ایسی کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ پاکستان بننے کے بعد آپ نے علامہ اقبال کو گم کر دیا. اگر علامہ اقبال کی تعلیمات کو زندہ کیا ہوتا نا, کیونکہ قائد اعظم کو بھی محمد علی جناح سے قائد اعظم بنانے والے اقبال تھے, پھر یہی بات رہتی یاد لوگوں کو کہ طائر لا ہوتی رزق سے موت اچھی, رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. پھر آپ کو یہ یاد ہوتا کہ مسلک مردان خداگاہ خدا مست کیا ہوتا ہے, وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل. وہ جو غیرت اور جرأت کا جو پیغام ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کے, اور آپ بہانے تلاش کریں, آپ بہانے تلاش کرتے پھریں اس بات کے کہ صاحب ہم امریکہ سے کیسے بات کریں گے, انڈیا سے کیسے بات کریں گے. ہم اپنی جفاکشی کو, اپنے کردار کو, اپنے اخلاق کو, اپنی جرأت کو اگر ہم اقبال کی فلسفی کے تحت سنبھال کے رکھیں, کسی کی جرأت نہیں ہے کہ ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں, تو کرنا صرف یہی ہے. اس بات سے قطع نظر کے حکمران ہمارے پاس کون سے آتے ہیں, یہ میڈیا کا کردار ہے, یہ تعلیمی نظام کا کردار ہے. آپ جو بات کر رہے ہیں اس میں بھی ایک تھوڑی سی ایڈیشن کرنا چاہوں گا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عوام کے جو سینٹیمنٹس ہیں, عوام کا جو جذبہ ہے وہ تو متزلزل نہیں ہوا. عوام آج بھی, ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اپنی مشن کے دوران بھی عوام کا نقطہ نظر پہنچایا لوگوں تک, اور مختلف لوگوں کے ہمارے نمائندوں نے جا کر انٹرویوز کیے, سڑکوں پر بات کی گئی, ریڈی بان سے بات کی گئی, اس میں پڑھنے والے اسکول کے بچے سے بات کی گئی, کالج کے نوجوان سے بات کی گئی ہے, ہر کسی سے بات کی گئی ہے, خواتین سے پوچھا گیا ہے. ان سب کو وہ سب تو یکسو ہیں, وہ تو بات کرتے ہیں کہ کشمیر چاہیے. ایک بات ہم آپ کو بتائیں, انڈیا کی اس وقت کی جنگ کے دیکھیے وہ آپ پہ کون سی جنگ مسلط کیے ہوئے ہیں. 63 سال پاکستان کی تاریخ میں ہمارا دشمن انڈیا تھا, کیونکہ اس نے کشمیر بھی لیا ہوا ہے, وہ ہمیں توڑنے کی بھی کوشش کرتا رہا ہے, ایسٹ پاکستان بھی اس نے توڑا ہے, اور وہ ازلی اب بھی دشمن ہے جس نے کوئی موقع نہیں جانے دیتا, کوئی موقع چھوڑتا نہیں ہے. دیکھیں ایران ہمیں تباہ نہیں کرنا چاہتا, افغانستان کے ساتھ چھوٹے موٹے جھگڑے چلتے رہتے ہیں, چین ہمارے ساتھ چین تو ہمارا دوست ہے. آس پاس خطے میں کوئی ملک ہمارے وجود کے خلاف نہیں ہے, یا اسرائیل خلاف ہے یا انڈیا خلاف ہے. اس کے باوجود انڈیا کو دیکھیے کہ اس نے آپ پر کون سی جنگ مسلط کی ہے. ایک طرف وہ دہشت گرد انہوں نے بھیجے ہوئے جو پورے ملک میں خود کش حملے کر رہے ہیں, اس کے باوجود پورا پاکستان کے
की है वो शर्मनाक हद तक जी। है। आज कश्मीर डे है, पूरा इस्लामाबाद घूम के देखिए, हर खंबे पे, हर दरख्त के ऊपर इंडियन एक्ट्रेसेस की तस्वीरें लगी हुई हैं इश्तिहारों में। बिल्कुल, बहुत बड़ा पहलू है। और इस बात को, यानी आपने किया ये है इंडियंस ने कि आपका दुश्मन तब्दील कर दिया, यानी आपका जो असल दुश्मन है उन्होंने आपका रुख तब्दील करके अमेरिका की तरफ कर दिया। अमेरिका भी है बेशक, लेकिन अमेरिका साथ यहाँ 7 समुद्र दूर अगर हम यहाँ मजबूत हो जाएं, लेकिन इंडिया हमारी जबान बोलता है, उसके ड्रामे उर्दू में होते हैं, हमारे घरों में उसके केबल चैनल्स पहुंच चुके हैं, हमारे बच्चों का अखलाक, किरदार, नजरियात तब्दील वो कर चुके हैं। हमारा बदतरीन दुश्मन वो है जो हमारी जबान बोलकर हमारे घरों में घुस चुका है। और हमारे मीडिया की ये जिम्मेदारी है कि इस इंडियन हमले का, जो इनकी इंफॉर्मेशन वॉर है, जो परसेप्शन मैनेजमेंट वॉर है, इसका जवाब दें। आप अगर ये नहीं करेंगे तो ये कहना कि कश्मीर के साथ हमारी जज्बाती वाबस्तगी है, बेमानी बात। आज पाकिस्तान के ऐसे चैनल हैं कि जो कि इंडियन फिल्में चला रहे हैं। अब ये बात कश्मीर डे पे इंडियन फिल्में चलाना या पाकिस्तान के तमाम कैपिटल में, इस्लामाबाद के अंदर हर खंबे के ऊपर इंडियन एक्ट्रेसेस की तस्वीरें लगना, इससे ज्यादा शर्मनाक बात और कोई नहीं होता। लेकिन इसमें अच्छा डायरेक्शन दे देती है कि इंडिया किस अंदाज में। तो इसका मतलब तो ये है कि हम बहुत से शोबाजात में, हर शोबे में, यानी किसी भी शोबे से हमारा ताल्लुक है तो हम अपना किरदार अदा नहीं कर रहे। हकीकत है कि नहीं कर रहे, द रियलिटीज नहीं कर, बाकी रिटोरिक है, बातचीत है, हकीकत में नहीं कर रहे। क्योंकि अगर हमारे हुक्मरान और सियासतदान अपनी जिम्मेदारी अदा करते तो साफ बात थी कि वो इंटरनेशनल लेवल पे कश्मीर को उठाते, डंके की चोट पर कहते कि लाइन ऑफ कंट्रोल इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, हम जब चाहेंगे फौजें दाखिल करेंगे कश्मीर को लेने के लिए, या तो इंडिया पे दबाव डालो या हम तलवार की जोर पे लेंगे। फिर आप देखेंगे लोग कैसे भागते हैं कश्मीर, इंडिया पे दबाव डालने के लिए। इस वक्त इंडिया पर दबाव नहीं है, कोई दबाव इंडिया, मतलब अवाम का कोई किरदार नहीं है कश्मीर के कौज के हवाले से। देखिए ये कहना है, सिवाय कश्मीर डे पे चंद जलसे जुलूस निकालने के, आप आम जिंदगी में देखिए, अखबारों को उठा के, पिछले 1 साल से कश्मीर में इंतफादा, एक जदीद नया इंतफादा दोबारा जारी है। हजारों कश्मीर, और ये इंतफादा मिलिटेंट मुजाहिदीन नहीं कर रहे हैं, ये इंतफादा औरतें और बच्चे कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पे 1% भी इसको कवरेज नहीं मिल रही है। आप मुझे पिछले 1 साल से हो रहा है। आप कश्मीरी मुजाहिदीन से बात करें, आप कश्मीरी लीडर्स से बात कीजिए, वो रो रहे हैं इस बात के ऊपर कि पाकिस्तान ने हमें अबैंडन कर दिया। आपको हर किस्म की खुराफात तो नजर आती है चैनल्स के ऊपर। आप एयर टाइम उठा के देख लें ऑन एवरी डे कि इस चैनल ने आज कश्मीर को कितना कवरेज दिया। ठीक है, अच्छा, तो जैसे हर तरफ इतनी मजबूत दीवारें जिस तरह से आप फरमा रहे हैं कि खड़ी हुई हैं और हम दीवार के दूसरी तरफ नहीं देख सकते, अवाम जो है दीवार के दूसरी तरफ का मंजर नहीं देख सकते। मीडिया बकौल आपके कि वो अपने एजेंडा पर है और अपनी एक प्रोजेक्शन जिस चीज़ की करनी है उसको हाईलाइट करता है, जिसको छुपाना है बड़ी जो है तेज़ी के साथ छुपा जाते हैं, पता भी नहीं चलता। और इसके अलावा सियासतदानों का है जो वो अपने उनके इंटरेस्ट हैं या उनके जो अमेरिका के साथ जो उनके इंटरेस्ट हैं, जिनके डॉलर्स चाहिए या जो भी मामलात हैं, ये सब तरफ आप निशानदेही कर रहे हैं। तो इसमें तो हम आवाम को इस चैनल के जरिए, हम इस प्लेटफॉर्म के जरिए कोई उम्मीद की किरण नहीं दे रहे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। मजीद वो पहले ही डिप्रेशन में, देखिए नहीं ऐसी बात नहीं। देखिए उम्मीद की किरण क्या है? उम्मीद की किरण ये है कि माशाल्लाह इस वक्त पाकिस्तान में नौजवान नस्ल अल्लामा इकबाल को दोबारा जिंदा कर रही है। इस वक्त पाकिस्तान में पेट्रियोटिज्म, नौजवान नस्ल में मुसल्लह अफवाज में, देखिए मुसल्लह अफवाज पिछले कई बरस से हालत जंग में, और हालत जंग में होने की वजह से कुर्बानियां दे रहे हैं, शहादतें दे रहे हैं। और जब शहादत का वक्त होता है तो ये पर जज्बात उरूज पे होते हैं। ये राइट टाइम है। पाकिस्तान के नौजवानों में पिछले 2-3 साल से जो हमने मिशन, माशाल्लाह तकमील पाकिस्तान का जो मिशन शुरू किया, मीडिया पे हमने 3 साल पहले जो काम शुरू किया, उसकी वजह से अल्लाह के फजल से पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में जो पाकिस्तानी फैले हुए हैं, पाकिस्तानियत, इकबालियात, अल्लाह रसूल से ताल्लुक और नजरिया पाकिस्तान को दोबारा अल्लाह ने जिंदा किया। और हम इस वक्त हुकूमत का किरदार देखते हैं कि वो कमजोर है, हुकूमत का किरदार देखते हैं कि कॉम्प्रोमाइज्ड है, लेकिन जो पाकिस्तान के नौजवान, मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोग और मीडिया में वो तमाम पेट्रियोटिक एलिमेंट्स, इससे ज्यादा खूबसूरत वक्त हमने पिछले 20 साल 30 साल की तारीख में कभी नहीं देखा। ये नई नस्ल जो पैदा हुई है हमारी 21वीं सदी के आगाज में, ये बच्चे वो हैं जो 80s में 90s में पैदा, लेकिन इनको गाइडेंस कौन देगा? गाइडेंस के हाथ कौन मजबूत करेगा? देखिए गाइडेंस इनको दी जा रही है अल्लाह के फजल से, बेशक आवाजें थोड़ी हैं, लेकिन अब हमारे वजूद में, हमारे खून को आप निकाल के देखिए, लोग पाकिस्तानी कौम की बात कर रहे हैं, इसका डीएनए टेस्ट करा लें तो उसमें अल्लाह के रसूल से और पाकिस्तान से जो इश्क है वो इसके वजूद में है। ये बिल्कुल ठीक है, ये जज्बाती बात है, यकीनन हमारे ईमान का हिस्सा है, जज्बात ईमान से भी हैं, लेकिन डॉक्टर सर हम ये चाहेंगे कि हम कोई अमली बात भी करें कि सोल्यूशन क्या है। आप प्रिवेलिंग सिचुएशन को हम देख रहे हैं, अगर हम ये कहते नहीं होनी चाहिए, ठीक है, देखिए बहुत सारी बातें, मिसाल के तौर पे इस पाकिस्तान में, फॉर एग्जांपल इस पाकिस्तान की मईशत ठीक होने की जरूरत है, इसकी जुडिशियल सिस्टम ठीक होने की जरूरत है, पूरे स्ट्रक्चर को हम कैसे ठीक करेंगे? या कुछ तो नहीं हो सकता अब लेकर आना, ये अलग बहस है पूरी है, लेकिन वो बहस मौजूद, वो बहस हम कर भी चुके हैं। सियासी निजाम के अलावा भी अदरवाइज हमारे शोबा जाते हैं, लेकिन मीडिया की हमने वो सब कुछ, आप हुक्मरान को दुरुस्त कर लीजिए, सैयदना उमर
यूरोप तक लोग ज़कात लेकर फिरते हैं और कोई ज़कात लेने वाला नहीं मिलता। देखिए हुक्मरान की बरकत होती है। उस सारे पहलुओं पे हम बात करेंगे। कश्मीर के पहलू पे अगर हम बात करें तो पहली बात तो ये कि एक बात ज़हन में रख लीजिए कि हमें दोबारा से जिस चीज को रिवाइव करना है कि अपने दुश्मन को दोबारा आइडेंटिफाई करना है। हमारा दुश्मन मशरक में बैठा है, हमारा दुश्मन वो है जिसको कायद आज़म ने दुश्मन कहा, वो दुश्मन है जिससे छीन कर हमने पाकिस्तान बनाया। इसकी सिमत ना गुम करें। ये जो अमन की आशा के नाम के ऊपर पाकिस्तान के घरों में उनके नजरियात, उनके मीडिया, उनका मजहब, उनकी खुराफात हमारे सफों में दाखिल हो चुकी हैं, इसको ब्लॉक करें पहली बात। लेकिन ये भी तो मुख्तलिफ कोशिशों का हिस्सा है ये सारी बातें। हम जब देखते हैं कि मैंने पहले भी अर्ज किया कि हमने अस्करी कुव्वत भी आजमा कर देख ली, हमने सिफारती सतह पर भी बातें करके देख ली, मीडिया आवाम को भी करीब लाने की बातें की। अमन की आशा का आपने हवाला दिया कि उसमें आवाम को करीब लाने की कोशिश की गई है, राइटर्स को करीब लाने की कोशिश की गई है, मीडिया को करीब लाने की कोशिश की गई है। जी हाँ, हम देखते हैं कि उसके अंदर कुछ असरात नजर आते हैं, कुछ नेगेटिव चीजें भी साथ में आ रही हैं, उनका कल्चर आ रहा है, उनकी बाकी चीजें आ रही हैं, ठीक है। उसको डिफेंड करने के लिए फिर हमारे यहाँ क्या करना चाहिए, हमें क्या किरदार अदा करना चाहिए? पहली बात, इकबाल को जिंदा करें, गो बैक टू योर रूट्स। जो आपके फाउंडिंग फादर्स ने किया था, जो बाप दादा ने किया था, वो करें। हम आपको ये नहीं कह रहे कि किसी साहब का फतवा लेकर आइए, हम आपको ये नहीं कह रहे कि 1000 साल पुराने चले जाइए। जो कायद आज़म ने, अल्लामा इकबाल ने, लियाकत अली खान ने किया था, वो कीजिए। लियाकत अली खान ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास की थी 1949। करारदाद मकासद हमारे बड़ों ने पास किया ना। इस करारदाद मकासद को दोबारा जिंदा कर लीजिए। जो लिखा हुआ है कर लीजिए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है आर्टिकल 62-63 में कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट में जिस किरदार के लोग आएंगे उसको इम्प्लीमेंट कर दीजिए। जिस लम्हे आप ये करेंगे, आप अल्लामा इकबाल के उस नजरिए, उस फिक्र के मुताबिक निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज, जहां पुरसोज जैसे हुक्मरान अंदर ले आएंगे। बाकी काम फिर उन्होंने करना है, उनको फिर अपनी मंजिल आसमानों में नजर आएगी, उनको बताना नहीं पड़ेगा क्या। जैसा आपने फरमाया कि कायद आज़म ने जहाद किया था, मतलब इसका मतलब ये कि ये मसला अब बातचीत या मुज़ाकरात से नहीं हल होने वाला। हम ये नहीं कह रहे, हम ये कह रहे हैं कि इंडिया पे दबाव नहीं है, दबाव बढ़ाना है। अब दबाव बढ़ाने के दबाव बढ़ाने के लिए आप इंटरनेशनल डिप्लोमेसी कर सकते हैं। दबाव बढ़ाने के लिए आप यूएन के रेजोल्यूशंस को इन्वॉल्व करने के लिए जोर लगा सकते हैं। दबाव बढ़ाने के लिए आप इंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा और परसेप्शन वॉर कर सकते हैं। दबाव बढ़ाने के लिए आप जहाद को सपोर्ट कर सकते हैं। यही तरीका है ना। कश्मीर के अंदर मुजाहिदीन जहाद कर रहे हैं, वो सारे कश्मीरी हैं, यानी औरतें और बच्चे अगर निकलकर अपनी आजादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, जैसे आज मिस्र में कर रहे हैं, तो आप ये तो नहीं कह सकते दहशतगर्दी हो रही है। और उसको सपोर्ट करना कोई दहशतगर्दी नहीं है, चाहे हम जिस तरह मर्जी सपोर्ट करें। और जंग आजादी को सपोर्ट करना अगर दहशत, इन्होंने फिर जर्मन के खिलाफ क्यों फ्रांस को आजाद कराया, वो भी दहशतगर्दी थी। फिर स्टेप वाइज कोई रोड मैप बताएं कि हमें किस किस हवाले से क्या क्या करना है। पहली बात कहेंगे तो एक तो यह कि मल्टी डायमेंशनल अप्रोच होनी चाहिए, आप ये फरमा रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान के ये वो इंटरेस्ट है जिनका ताल्लुक, जिस तरह हमने कहा, एटमी प्रोग्राम हमारा, हुकूमत कोई हो या ना हो, कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। जी बिल्कुल दोस्त। पाकिस्तान के मीडिया को, दानिश्वरों को, पाकिस्तान के नौजवानों को ये बात बिल्कुल अपने जहन में पुख्ता कर लेनी चाहिए कि हमारा अजली अब्दी दुश्मन मशरक में बैठा हुआ। दुश्मन का टारगेट ना बदलने दें, दुश्मन को अपने घरों में ना दाखिल होने दें, वो हमारे घरों में दाखिल हो चुका है। पहला काम तो ये कीजिए कि अपनी नजरियात, अपनी आइडियोलॉजी को जिंदा करें। पहला काम हम बता रहे हैं, इकबाल को जिंदा करें। जिस लम्हे आपने इकबाल को जिंदा कर दिया, जिस शख्स ने, यकीन कीजिए, ये सारी बातें कि हम क्या करें, हम कहां जाएं, हम किधर जाएं, ये वो आदमी करते हैं जिन्होंने इकबाल को नहीं पढ़ा हुआ होता। इकबाल ने टेक्स्ट बुक दी हुई है यार, सब कुछ बता दिया। एक इंसान को जब वो अंदर से जिंदा कर देते हैं, उसके बाद उस शख्स को अपनी मंजिल आसमानों में नजर आती है। उसको नहीं बताना पड़ता कि इस्लामी रियासत के खदोखाल क्या होते हैं, हम कश्मीर कैसे आजाद कराएं, जिंदा कौमों की इज्जत और आबरू की हिफाजत कैसे की जाती है। कुरान को अगर सामने रख लें, इकबाल कुरान की तशरीह है बिल्कुल। तो उस सर, इधर आपने कंप्रोमाइज की बात की, मैं ये बात आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर हमारी हुकूमत, पाकिस्तानी हुकूमत कंप्रोमाइज करती है या आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोल्यूशन लेकर आती है, तो आपकी नजर में क्या ये सही है? देखिए, बात इस वक्त ये हो रही है कि कश्मीर पे मुख्तलिफ फार्मूलाज देने की बात की जा रही है। कंप्रोमाइज कर लो, लाइन ऑफ कंट्रोल कोई बॉर्डर बना लेते हैं, चनाब फार्मूला ले लेते हैं कि जी चनाब के इस तरफ वाला इलाका तुम ले लो, उधर का हमें दे दो। मुख्तलिफ किस्म की बातें की जा रही है। बात ये है कि इसमें से कुछ भी नहीं होने वाला। इंडिया बिल्कुल कंप्रोमाइज किसी भी चीज पर नहीं करेगा। वो सिर्फ एक चीज पर राजी है कि लाइन ऑफ कंट्रोल का बॉर्डर बना लें, बस। जो आपने ले लिया ले जाए, जो हमारे पास हम कभी नहीं छोड़ेंगे। ये होने वाला नहीं है। अल्टीमेटली एक बात हम आपको बता दें, चाहे किसी को पसंद आए या ना पसंद आए, कश्मीर का फैसला आखिर में बतौर शमशीर ही होगा। और इंडियंस मानने वाले हैं नहीं, लेकिन इंडियन फेडरेशन भी अब वो नहीं है कि जो आज से 20 साल 30 साल पहले थी। बीच में सिखों की मूवमेंट डेवलप हो चुकी है, वो पूरा खालिस्तान बनाने के लिए जोर लगा रहे हैं। नक्सलाइट्स हैं जो ऑलमोस्ट 40 to 45% इंडिया पे उनका कब्जा होने जा रहा है। माओइस्ट हैं, नॉर्थ ईस्ट में 7 सिस्टर स्टेट्स हैं जो आजाद होने के लिए जद्दोजहद कर रही हैं।
इस वक्त पूरा जियो पॉलिटिकल एनालिसिस यही है कि इंडियन फेडरेशन के अंदर इतने प्रेशर बिल्ड हो चुके हैं कि आने वाले वक्तों में इंडियन फेडरेशन यूगोस्लाविया की तरह या ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर की तरह डिसइंटीग्रेट हो जाएगी। ठीक है, और लेकिन ये ओवर एम्बिशियस बातें हैं। ठीक है, अगर हम देखें हमें विजन रखना चाहिए, माशाल्लाह एक थिंक टैंक के तौर पर विजन नहीं रखना जी चाहिए, बल्कि थोड़ी सी हेल्प भी करनी चाहिए कि वो जरा छोटा हो जाए। हाँ, क्योंकि और उसमें हेल्प करने की हर्ज भी कोई नहीं है, क्योंकि उन्होंने ईस्ट पाकिस्तान तोड़ा है और उसका हिसाब हम चुकाएं तो उनको शिकायत नहीं करनी। ठीक है, लेकिन हमें जो है आलमी तनाजुर को भी सामने रखना है, मौजूदा तनाजुर को भी सामने रखना है, उस हवाले से बात करनी है। बहुत सियासी सिनारियो भी हमारे सामने है और सारी बातें भी स्वार्थी सतह पर बातें हो रही हैं। अच्छा, कुछ फिंगर टिप्स पर अगर सर गिनवा कर मुझे बता दें कि जी हमें ये कुछ करना है। ठीक है, आप अगर इस अप्रोच को भी लेते हैं कि हमें फिल आखिर अस्करी जो है उस किरदार अदा करना पड़ेगा और उसी कुव्वत को इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले हमें स्टेप वाइज क्या करना है? पहला काम, इंडियन मीडिया को पाकिस्तान में बंद करें। जी, इंडियन मीडिया में जो जहर आ रहा है वो आपके हर स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव को कंप्रोमाइज कर रहा है। वो दिखा रहे हैं कश्मीरी दहशतगर्द हैं, आपके बच्चे देख रहे हैं। वो दिखा रहे हैं पाकिस्तान दहशतगर्दी कर रहा है, ये दिखा रहे हैं। वो दिखा रहे हैं कश्मीर अटूट अंग है हमारा, वो दिखा रहे हैं। वो ये दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान गलत बना था, दोबारा मिल जाना चाहिए जाके। वो बता रहे हैं कायद आज़म से गलती हुई थी। ये सारी हमारी नजरियाती और रूहानी असास को, हमारी नस्लों को तबाह करने के लिए ये इंडियन आर्टिलरी जो उनकी मीडिया की शक्ल में, स्टार की शक्ल में आ रही है, पहला काम। यू वांट टू आस्क क्वेश्चंस 1 2 3 4 हम क्या करें? पहला काम इंडियन मीडिया ब्लॉक, चैनल्स को बैन, इंफॉर्मेशन का जो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उसको देखिए। आप दुश्मन अगर तोपों से फायर करे, आप क्या करेंगे? रोकेंगे या नहीं रोकेंगे? इस वक्त उनकी तोपें जो है स्टार मीडिया, इनके सारे के सारे चैनल्स हैं। इस वक्त हमारे बच्चे उर्दू भूल चुके हैं, हिंदी सीख रहे हैं, क्योंकि नेशनल ज्योग्राफिक और डिस्कवरी तक हिंदी में। अगला कदम क्या है? दैट इज पार्ट 1। नंबर 2, अपने मीडिया को, अपने एजुकेशन सिस्टम को रिवाइव कीजिए इकबाल की आइडियोलॉजी पे। आपकी रूहानी और नजरियाती असास आपके पास होनी चाहिए। अपनी कौम को अपनी दोबारा उस रूहानी असास पर लेकर जाएं जिस पर हमारे बड़ों ने पाकिस्तान बनाया था। सर, जबकि हमारा मीडिया, हमारे चैनल्स उनके प्रोग्राम्स चला रहा है। आपको हम सिर्फ तो ये बता, अब इसको करना किस तरह है वो दूर की बात है, हम आपको स्टेप बता रहे हैं। नंबर 1, इंडिया ब्लॉक, इंडियन चैनल मीडिया ब्लॉक कीजिए, उनकी आर्टिलरी बंद करें, उनकी फिल्म एक्ट्रेसेस को टीवी के इश्तिहारों में हमारे इस्लामाबाद के खंभों से उतारें, अपने चैनल्स में बंद करें प्रोग्राम। नंबर 2, अपने चैनल्स को रिवाइव करें आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान पे, हमारी आइडेंटिटी पे, हमारी शनाख्त पे। नंबर 3, उर्दू जबान को गुम मत होने दें। उर्दू को ये इंग्लिशाइज कर रहे हैं या हिंदुआइज कर रहे हैं, या अंग्रेजी जबान से इसको तब्दील किया जा रहा है या उसमें हिंदी शामिल की जा रही है। उर्दू को जिंदा करें, ये तीसरा स्टेप है। नंबर 4, पाकिस्तान अपनी जो इस वक्त अमेरिका के साथ, अमेरिका को सख्त जरूरत है हमारी, अफगानिस्तान में ये फंसे हुए हैं, हम इतने कमजोर नहीं है। एक स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी की जा सकती है कश्मीर के ऊपर कि अगर इंडिया को आप प्रेशराइज नहीं करेंगे कश्मीर पर आके बात करने के लिए, तो फिर ये हालात आगे जाके जंग में तब्दील हो सकते हैं। हम अफगानिस्तान में तुम्हारी मदद नहीं करेंगे अगर तुम कश्मीर का मसला सॉल्व कराने में हमारी मदद नहीं करते। आप प्रेशर डालें, वो करेंगे। प्रेशर डालने की बात, ये सियासी सतह पर, ये सियासी सतह पर मीडिया इंफॉर्मेशन वॉक। और उसके बाद चौथे लेवल पर खुल्लम खुल्ला हर फोरम जो रेजिस्टेंस है और जो कश्मीरी इंतफादा जो उठे हुए औरतें बच्चे, उनको हर लेवल पर प्रमोट करें और फिर खुल के पॉलिसी डिसीजन अनाउंस करें कि हम कश्मीरियों की हर लेवल पर मदद करेंगे, सियासी, नजरियाती, रूहानी। ये हम फौजी का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करते उसमें, हम जो मदद की बात करते हैं ना, हम कहते हैं नजरियाती, रूहानी, सियासी, पता नहीं अखलाकी, इस किस्म के फौजी। हमें कोई शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है। हमने कारगिल जो ऑपरेशन किया था 99 में, कारगिल हम के लिए जो 48 में बात आगे बढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ हमारे पास वक्त हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक से वापस आकर इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और इसके कंक्लूजन की तरफ लेकर जाएंगे। हमें ज्वाइन करने वाले अपने तमाम नाजरीन को सोनी धरती टीवी चैनल पर यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से सजाई गई इस स्पेशल ट्रांसमिशन में एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। इस ट्रांसमिशन को अब हम इसके इख्तिताम की तरफ लेकर जा रहे हैं। आज सारा दिन हमने कोशिश की है कि मसला कश्मीर को किसी तरह से समझा जाए, उसके क्या क्या पहलू हैं, तारीखी पस मंज़र में क्या है, उसके अलावा हमारी काविशें क्या रही हैं, हमने कहाँ पर संजीदगी से कोई कोशिश की है, कोई कदम उठाया है, कहाँ हमसे गलती कोताही सरजद हुई, उसको कहाँ हमने तब्दील किया, क्या करना चाहिए, पॉलिसी के क्या मामूलात हैं, अवाम का क्या किरदार होना चाहिए। अभी इस हिस्से से पहले जब हम बात कर रहे थे तो मीडिया के किरदार पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया। ज़ैद साहब ने फरमाया कि जी हमें मीडिया को अपना किरदार बहुत ज़्यादा अदा करना चाहिए, उसको समझना चाहिए कि अगर हम पाकिस्तान की आइडेंटिटी को अपने हाथों से मसख कर देंगे तो यकीनन हम किसी अच्छी डायरेक्शन सफर नहीं कर रहे, किसी अच्छी समत में नहीं जा रहे। तो यकीनन मसला कश्मीर जो पाकिस्तान की पॉलिसी का एक बहुत अहम जुज़ है, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी हो, हाँ पाकिस्तान की दिफाई पॉलिसी हो, हर एक में मसला कश्मीर का बहुत अहम किरदार है और उसे हम तब तक फुलफिल नहीं कर सकते, उसका मकसद हम तब तक हासिल नहीं कर सकते जब तक इस मसले को हल ना किया जाए। उसके बहुत से पहलू हमें सर ने बताए हैं जिनमें हम बात कर रहे हैं। अच्छा सर, आप प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं और कंक्लूजन में आना है। एक बात ध्यान में रखिएगा, जो बात हम पहले कह रहे हैं कि आपको आज या कल कश्मीर पे जंग करनी पड़ेगी क्योंकि इंडिया आपका पानी बंद कर देगा वहां से। आप ये अफोर्ड तो कर सकते थे कि कश्मीर के मसले को डिले कर दें 30 साल, 50 साल, 60 साल, यानी आप ये कह रहे हैं कि हम ज़हनी तौर पर तैयार, लेकिन पानी बंद कर दिया जाए
تو پھر آپ زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکیں. تو سر وہ انٹرنیشنل جو ایک الائنس ہے ہمارا پولیٹیکل پریشر جو ہے یہی بات. اب ہم 3 پیغام, چونکہ کنکلوژن ہے, ہم صرف 3 پیغام پاکستانی قوم کے لیے ہم صاف صاف کہتے ہیں کشمیر کو نہ بھولنا کبھی. کشمیر کو بھول گئے تو ہمارا وجود مٹا دیا جائے گا. کشمیر کے مسلمانوں کو ضرورت ہے اس وقت ہمارے میڈیا کو, ہماری پاکستانی قوم کو پوری قوت کے ساتھ کشمیریوں کا ساتھ دینا ہے. دوسرا پیغام ہم دے رہے ہیں انڈینز کو, یہ نہ سمجھنا کہ تم کشمیر رکھ لو گے. ہم اس کو بجور شمشیر لیں گے اور لے کے تمہیں دکھائیں گے. ہم نے 1000 سال ان پر حکومت کی, اگلے 1000 سال بھی کر لیں گے. وہ یہ نہ بولیں گے دفعہ اگر پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم نے ڈیسائسولی کشمیر کو لینا ہے, پھر یہ جنگ کشمیر میں نہیں رکے گی. اس کا فیصلہ پانی پت کے میدان جنگ میں ہوگا. اور پانی پت تک آنے کا مطلب تاریخ ریپیٹ کرے گی اپنے آپ کو کہ ونس مسلمز ریچ پانی پت then they capture Delhi also. اور اس کی حدیث شریف صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ہمیں بشارت ہے کہ مسلمان ایک دفعہ پھر انڈیا کو کیپچر کریں گے. کشمیر انڈینز کی حماقت ہے, انڈینز کے اپنے اندر بڑے پڑھے لکھے لوگ ارندھتی رائے جیسے نہیں کر سکے گا. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اگر کشمیر کا پریشر رہا ہمارے اوپر تو باقی انڈیا بھی ڈوب جائے گا اس کے ساتھ. اور انڈینز کو عقل کے ناخن لینے چاہیے کہ کشمیر کے معاملے پہ آزادی رائے کا اظہار کرنے دیں ان کو جو فیصلہ کشمیری کرتے ہیں ہمیں قبول ہے وہ. اچھا, عوام کا کردار سر تھوڑا سا. اور عوام کو ہم یہی بات ہم کہیں گے, کشمیر کو نہ بھولیں کسی صورت میں. اپنے گھروں سے انڈین چینل نکالیں, اپنے گھروں سے انڈین میڈیا کو بند کریں. اپنی عزت اور آبرو اور غیرت کا سودا اس طرح نہ کریں کہ ایک طرف آپ کے مجاہدین بچے پاکستانی فوج کے جوان سرحد پہ مقابلہ کر رہے ہیں, کشمیر کے لوگ اپنی جانیں دے رہے ہیں, اور گھر میں آپ انڈین ڈرامے دیکھ کر اپنی آئیڈیالوجی کو, اپنی آئیڈینٹی کو, اپنے نظریات کو کمپرومائز کر رہے ہیں. اور بے حیائی کا وہ پیغام جو ہندو ہماری عورتوں اور بچوں کو گھروں میں دے رہا ہے اس کو روکیں. یہ اگر آپ کام نہیں کریں گے تو آپ جتنی مرضی طاقت, ٹینک, توپ, ہتھیار لے کے انڈیا پہ چڑھ جائیں, آپ ان کی جنگ نہیں کر سکتے اگر وہ آپ کی عورتوں کو, آپ کے گھروں میں آپ کے بچوں کو کمپرومائز کر رہے ہیں پیچھے. یہ انڈین میڈیا ان کا سب سے شدید ہتھیار ہے. ہمیں انڈیا کے ایٹمی ہتھیاروں سے خطرہ نہیں ہے جتنا ان کے میڈیا سے خطرہ ہے. بالکل ان کی فلموں سے انفارمیشن کی جو یہ جنگ ہم پہ مسلط کیے ہوئے ہیں. بحیثیت قوم, پاکستانی قوم کو اب انڈین میڈیا کو بند کرنا ہے, بوائیکاٹ کرنا ہے. اگر حکومت نہیں کرتی اپنے گھروں میں تو ہم ان چینلز کو بند کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر, آپ کے بے حد ممنون ہے کہ آپ نے ہماری اس ٹرانسمیشن کے لیے وقت نکالا اور ہماری قوم کی جو ایک خدمت ہم کر رہے تھے اس میں ہمارے ساتھ ہاتھ آپ نے آ کر تھاما. آپ کے وقت کے بہت ممنون ہے.